السلام علیکم۔ آج کل موسم بدل رہا ہے اور ویسے بھی بارشیں بہت زیادہ ہوئی ہیں تو بیماریاں بہت زیادہ پھیل رہی ہیں، جن میں بخار، کھانسی، نزلہ، زکام، سینے کی جکڑن یہ تو بہت ہی زیادہ ہے، اور ناک کا بند ہو جانا، چھینکیں آنا، اور سردیوں میں بھی یہ مسائل بہت زیادہ ہوتے ہیں اور گرمیوں میں بھی ہوتے ہی رہتے ہیں، اور خصوصاً جب موسم چینج ہوتا ہے تب تو سبھی اس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو آج میں بتاؤں گی آپ کو اس کا بالکل آسان اور سادہ سا حل۔ وہ لوگ جن کا جسم ٹوٹا پھوٹا سا جنہیں محسوس ہوتا ہے، سر میں درد، چھینکیں، نیند کا نہ آنا، ناک کا بند ہو جانا، ان سب مسائل کا حل ملے گا آپ کو اس چھوٹے سے ٹوٹکے میں۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ 1 چمچ لینی ہے، اس کو پہلے آپ نے گرم کر لینا ہے، اور پھر اس چمچ میں ہم ڈالیں گے دیسی گھی۔ دیسی گھی گائے کا ہو یا بھینس کا ہو، اگر تو گائے کا ہو تو بہت ہی اچھی بات ہے، ورنہ بھینس کا بھی ہو جائے تو ٹھیک ہے۔ اس کو اب ہم نے تھوڑی دیر اس چمچ میں رکھنا ہے تاکہ گھی گرم ہو جائے۔ اب ہم اس میں ڈالیں گے 1 چٹکی کالی مرچ۔ کالی مرچ ڈال کے تو اس کو اب ہم نے دوسری چمچ میں ٹرانسفر کر کے تو ہم نے یہ پی لینا ہے، کیونکہ یہ چمچ گرم ہوگی، اس کو منہ میں نہ رکھیں، کہیں آپ کی زبان نہ جل جائے، دوسری چمچ کے ساتھ آپ اس کو پی لیں۔ اور اس کے اوپر جو احتیاط کرنی ہے کہ وہ ہم نے پینا ہے 1 کپ گرم دودھ، یعنی احتیاط یہ کرنی ہے کہ پانی ہم نے بالکل نہیں پینا، اور ٹھنڈا پانی تو بالکل بھی نہیں پینا۔ اگر پانی پینا بھی پڑے تو آپ نیم گرم پانی پیجیے گا، 1 گھنٹے تک آپ نے پانی نہیں پینا، اور اس کے اوپر سے ہم پئیں گے گرم دودھ تو یہ ٹوٹکا بہت زیادہ اثر کرے گا۔ تو مجھے امید ہے کہ اس ٹوٹکے کو آپ استعمال کریں گے اور اس تکلیف میں آپ کو افاقہ محسوس ہوگا۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔